ماشاءاللہ سبحان اللہ دوستو یہ دیکھو پوری دنیا سے فرزند اسلام حنا کعبہ مکہ مکرمہ آ رہے ہیں حج کا فریضہ ادا کرنے کے لیے اور ایک ہی صدا لگا رہے ہیں اس وقت اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک اور سب نے کپڑے ایک ہی پہنا ہوا ہے سفید کلر کا اور حج کا فریضہ ادا کرنے آئے ہوئے ہیں اور کوئی رنگ نسل کا کوئی تفرقہ نہیں اس وقت اور سب جو ہے اللہ کے حضور حاضر ہو رہے ہیں اور حج کا فریضہ ادا کرنے کے لیے پوری دنیا سے اس وقت آئے ہوئے ہیں اور اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک تمام مسلمانوں میں اکتا پیدا کرے اتفاق دے